गाइस, मसीह खुदा में आप सबको सलाम। उम्मीद रखता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे, ठीक होंगे, और यही मेरी दुआ है। एक हाँ, ठीक है। एक्चुअली आज मैं दो कैमरास लगा के बैठा हूँ, एक फेसबुक के लिए और एक यूट्यूब के लिए, क्योंकि पहले मैं जो फेसबुक पर लाइव आता था और उसी के बाद वो मुझे ऑप्शन देता था कि आप उसको सेव कर लें, वीडियो को डाउनलोड कर लें, और फिर मैं उसको यूट्यूब पर भी लगा देता था। लेकिन आजकल फेसबुक ये ऑप्शन दे नहीं रहा पिछले 2 हफ्ते से, और इसी वजह से मैं इसको यूट्यूब पर नहीं डाल पा रहा। तो मैं कोशिश करता हूँ कि जो मेरा मैसेज होता है वो फेसबुक पर तो होता है, उसके साथ ही फिर मैं यूट्यूब पर भी डाल देता हूँ। यूट्यूब पर भी अगर आप सर्च करेंगे रॉबिन्सन सादिक ग्रेस वॉक पाकिस्तान, तो आपको ये मैसेजेस वहाँ पर भी मिल जाएंगे। हाल ही में मैंने शुरू किया, पहले नहीं करता था। ऑब्वियसली इस तरह का कोई पेंडेमिक नहीं था कोरोना का और ये वो, तो वैसे भी मैं गैजेट्स और इन चीज़ों से ज़्यादा इतना आशना नहीं हूँ। मैं डिफरेंट चर्चेस में जाकर मैसेज दिया करता था, आप जानते होंगे मुझे। तो जब से कोरोना आया तो ऑनलाइन मैंने शुरू किया, तो अब मैं यूट्यूब पर भी डाल देता हूँ मैसेज, और फेसबुक पर तो होता ही है। जीटा बहन हमारे साथ हैं, वेलकम जी। इसकाल है हमारे साथ, सू जॉन है, गॉड ब्लेस यू बहन, आप सबको खुश आमदेद। एक आध मिनट देखते हैं लोग थोड़ा सा हमारे साथ ज्वाइन कर जाए, तो हम इसको फिर लाइव करेंगे। मैं थोड़ा सा इधर देख रहा हूँ, थोड़ा सा उधर भी देख रहा हूँ, 2 कैमरे मेरे साथ, प्लीज़ थोड़ा सा वो मुझे खुद भी वो हो रहा है थोड़ा सा, लेकिन क्या करें, ऐसे ही है। 1 या 2 मिनट हम देखते हैं। आज बहुत अच्छी बातें, मैं बस तो अच्छी बातें शेयर करता हूँ। एक बहुत अच्छा टॉपिक लेकर आया हूँ आपके सामने मैं, और बहुत तवील है, लेकिन इसको 20-25 मिनट में बयान करना उतना ही मुश्किल होगा जितना आपके लिए शायद समझने में, उतना ही मेरे लिए बयान करने में। लेकिन मैं कोशिश करूँगा सादा बात करके, आसान बात करके। उन चीज़ों को मैंने नोट किया है, क्योंकि वो स्टेप बाय स्टेप बहुत सारी बातें हैं उसके अंदर, लेकिन चंद एक बातें मैंने नोट की और वही आपके साथ शेयर करूँगा मैं, और 1 या 2 हवाले ज़्यादा आपके साथ शेयर करूँगा, ताकि आपको समझने में, मुझे बयान करने में आसानी हो। और लेकिन इसके अंदर बहुत बड़ी एक सीख है, ये जानना आपको अपने बारे में कि सारी दुनिया, सारे लोग, आप ये देखें कि ये इस कोशिश में, इस दौड़ में लगे हुए हैं कि वो खुदा को खुश कर दें, खुदा को जानने की कोशिश करते हैं, और हमें जानना भी चाहिए, नो डाउट। लेकिन आज की टीचिंग के अंदर हम देखेंगे हम खुद कौन हैं, हमारी हकीकत क्या है, और हमें क्यों खुदा को जानना चाहिए, और उसके जो रूट है, जो उसके जो इब्तदाई बातें, जो फाउंडेशनल, उसको हम टच करेंगे, देखेंगे, और मैं उम्मीद रखता हूँ आपको ये बातें पसंद आएंगी। गुड मॉर्निंग सुनैना सैमुअल हमारे साथ हैं, गॉड ब्लेस यू बच्चे, आपने टाइम निकाला, बहुत अरसे बाद आज आप आई हैं, लेकिन मुझे खुशी हुई। बस 1 आध मिनट, 1 या 2 मिनट हम देखते हैं, और फिर उसके बाद चलेंगे, क्योंकि ये मैसेज देने के बाद मुझे खुद भी एक चर्च जाना होता है, फिर दूसरी जगह जाना होता है। संडे का जो दिन है वो बहुत जो है वो बिजी स्केड्यूल होता है, लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि हर संडे ही आपके साथ मुखातिब हूँ, लाइव भी और अब तो रिकॉर्डिंग भी। और मैं आप सबका भी शुक्रगुजार हूँ कि आप वक्त निकालते हैं अपने, संडे को बहुत सारे काम होते हैं लेकिन आप वक्त निकालते हैं। नैना सुनैना हमारे साथ है, ठीक है जी आप, और राज हारून भी हमारे साथ हैं, गॉड ब्लेस यू भाई। राजा हैरिसन भी आ गए हैं हमारे साथ, गॉड ब्लेस यू, गॉड ब्लेस यू जी, आ जाए आ जाए। आज मेरे दिल में आ रहा था कि मैं आपके साथ ये शेयर करूं, और चंद एक बातें मैंने इसके अंदर से निकाली, और मुझे यकीन है कि आपको अच्छी लगेंगी, ये बातें सीखने में होंगी।
میں نے نوٹ کر کے رکھی ہیں, میں دیکھتا ہوں کہاں گئی. روح, جان اور بدن کے حوالے سے بہت خوبصورت باتیں ہیں. اور جی, روح, جان اور بدن کے حوالے سے میں نے چند ایک باتیں نوٹ کی تھی. میں نے یہ طویل ٹیچنگ ہے, میں نے آپ کو بتایا, لیکن اس کے اندر سے چند ایک باتیں میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا کہ اگر ہم بائبل مقدس کا مطالعہ کرتے ہیں تو ہمیں نظر آتا ہے باپ, بیٹا اور روح القدس. باپ, بیٹا اور روح القدس, ٹرینٹی, تثلیث نظر آتی ہے. اگر ہم اپنے کسی خاندان کا مطالعہ کریں تو ہمیں نظر آتا ہے کہ شوہر, بیوی اور اولاد, یہ تین چیزیں نظر آتی ہیں. اگر ہم پاکستان کے بہت مشہور وہ ہے روٹی, کپڑا اور مکان, ٹھیک ہے نا. تو اسی طرح سے جو ہم اپنے بدن کو دیکھتے ہیں تو یہ تین چیزوں کا مجموعہ ہے, روح, جان اور بدن. باڈی ہے اس کے اندر, سول ہے اس کے اندر, اور اسپرٹ ہے. اب یہ تینوں چیزوں کا مجموعہ ہے جو ہم نظر آتے ہیں, میں ہوں, آپ ہیں. اور اس کے اندر کیا خاص بات ہے اور ہمیں فوکس کس بات پر کرنا ہے اور ہماری حقیقت کیا ہے, اس کو ہم دیکھیں گے. ہمارے پاس ایک باڈی ہے, ہمارے پاس بدن ہے, ہمارے پاس ایک سول ہے, جان ہے, اور ہمارے پاس ایک اسپرٹ ہے. اب اس کو ہم آسان الفاظوں میں چند ایک باتیں میں نے لکھی ہیں تاکہ وہ آپ کے ساتھ شیئر کروں, کیونکہ طویل ایک ایک حوالہ اور ایک ایک بات اگر کروں گا تو لمبی ہو جائے گی بات, تو مجھے 20 یا 25 منٹ کے اندر اس کو میں نے کنکلوڈ کرنا ہے. یہ جو بدن ہے یہ ایک مقام, یہ ایک جگہ ہے جہاں آپ اور میں رہتے ہیں. آسان باتوں, تسلی سے, آرام سے میری باتیں سنیے گا. یہ بدن ایک جگہ ہے جہاں آپ اور میں رہتے ہیں. یہ جو بدن ہے یہ آپ اور میں نہیں ہے, یہ ہماری حقیقت نہیں ہے, بلکہ ایک وہ جگہ, وہ پلیس ہے جہاں آپ اور میں رہتے ہیں. کیا ہمیں اس جگہ کی قدر کرنی چاہیے؟ کیا ہمیں اس بدن کی قدر کرنی چاہیے؟ آف کورس کرنی چاہیے, یہ بہت امپورٹنٹ ہے. لیکن یہ جان لینا بہت ضروری ہے کہ یہ بدن صرف ہمارا ایک گھر یا وہ جگہ ہے جہاں ہم رہتے ہیں. الگ الگ زاویوں سے میں بتانے کی کوشش کر رہا ہوں. یہ بدن آپ کی حقیقت نہیں, یہ وہ جگہ یا وہ پلیس یا وہ گھر ہے جہاں پر میں رہتے ہیں. آپ کا اور میرا بدن ایک خیمہ یا ایک مقام یا ایک گھر ہے. اور پولس رسول یہ بیان کرتے ہیں کلام مقدس کے اندر کہ ہمارا جو بدن ہے یہ ایک خیمہ ہے, ایک ٹینٹ ہے. حوالے نہیں نکال رہا, لمبی ہو جائے گی بات. اور اس ٹینٹ یا خیمے کے اندر ہم رہتے ہیں. ایک دن ہم اس خیمے کو چھوڑ دیں گے, ایک دن اس خیمے سے ہم باہر نکل آئیں گے, ہم اس خیمے کو چھوڑ دیں گے. اور یاد رکھیں کہ خیمہ مستقل رہنے کے, ٹینٹ یا خیمہ مستقل رہنے کی جگہ ہوتی بھی نہیں, وہ حقیقی گھر یا حقیقی مقام ہوتا بھی نہیں. یہ ایک وہ ہاؤس ہے, وہ گھر ہے یا وہ مکان ہے, یا آپ کہہ سکتے ہیں یہ بدن ہمارا مکان ہے اور ہمارا گھر کہیں اور ہے. تو یہاں ہم ہمیشہ کے لیے نہیں لیکن کچھ وقت کے لیے رہتے ہیں. ایک دن آئے گا, اور ایک دن آتا ہے آپ کی میری سب کی زندگی میں, جب ہم اس دنیا سے رخصت ہو جاتے ہیں, جب ہماری وفات ہو جاتی ہے, جب ہم اپنا سفر یہاں پر پورا کر کر ہم اس دنیا سے کوچ کر جاتے ہیں. لیکن ہمارا سفر ختم نہیں ہوتا, اس دنیا کے اندر ہمارا وہ سفر ختم ہو جاتا ہے, لیکن ہماری وہ جرنی چلتی رہتی ہے. اس بدن کے اندر, اس بدن کی کچھ کوالٹیز, بہت ساری ہوگی لیکن کچھ خاص کوالٹیز میں بتا رہا ہوں کیا ہے. یہ بدن کسی کو ٹچ, کسی کو چھو سکتا ہے, ٹیسٹ کر سکتا ہے, یعنی چکھ سکتا ہے کوئی چیز, اسمیل کر سکتا ہے, سونگھ سکتے ہیں آپ اس بدن کے وسیلے سے. آپ
सुन सकते हैं इस बदन के वसीले से, आप देख सकते हैं इस बदन के वसीले से। ये बदन आपकी ज़िंदगी में जो मेन जो इसके रोल है क्या है? छूना, टेस्ट करना, चखना किसी चीज़ को, स्मेल करना, सूंघना, सुनना और देखना। अब इसकी तवील डिटेल के अंदर हम आगे चल के जाएंगे कि इसके अंदर भी चखने में क्या है, देखने में क्या है, सुनने में क्या है, लेकिन ये सीधा बातें आपके साथ शेयर कर रहा हूँ। दूसरी चीज़ एक्सक्यूज मी, जान, ये बदन के बारे में बताया। अब जान, सोल जो है वो आपके इमोशंस, आपके जहन, आपके दिमाग को कंट्रोल करती है। बदन नहीं, इमोशंस, सोल जो है, जान जो है वो आपके इमोशंस को, एहसासात को, ख्यालात को, फीलिंग्स को कंट्रोल करती है। इसकी खास चंद एक बातें सीधा बताता हूँ आपको। सोचना, चुनना, किसी चीज़ को चूज करना, चुनना। आप सामने ऑप्शंस होते हैं 2, 3, 4, 10 जितने भी, लेकिन ये आपका बदन नहीं, आपका जो स्पिरिट है वो भी नहीं, आपका जो सोल है, जो आपकी जान है, उसको ये इख्तियार है या वही ये काम करता है किसी चीज़ के इंतखाब में या किसी चीज़ को फील या उस चीज़ को एहसास करने में। इसका रोल है किसका? सोल का। इसको मेरे पास सुबह का वक्त है और इस वजह से मैं साथ चाय पी रहा हूँ। सोचने का, चूज करने का, फील करने का, एहसास, किसी चीज का एहसास करने का, ये भी किसका काम है या कौन सी चीज आपके बदन में वो काम कर रही होती है? जान, सोल। लेकिन एक चीज आप गौरतलब है, मेरी बात को बुरा मत बनाइएगा, मैं इसको थोड़ा मजहबी किस्म की मैं बात नहीं करता, बड़ी साफ बात मैं करता हूँ। ये जो सोचने की या इंतखाब या चूज करने की या फील करने की, ये जो खासियत है ये जानवरों में भी होती है और स्पेशली जो पालतू जानवर होते हैं उनमें भी होती है ये खासियत। वो भी किसी चीज़ के बारे में सोच सकते हैं, किसी चीज़ का इंतखाब कर सकते हैं। 2 या 3 आपके घर में अगर कोई जानवर पाला हो या कोई चीज़ हो तो आप देखें 2 या 3 चीज़ें आप उसके सामने रखें तो कोई एक चीज़ खाएगा, एक नहीं खाएगा। कोई चीज़ उसको अच्छी लगती, कोई चीज़ उसको अच्छी नहीं लगती। और अगर आप उसको डांटते हैं या मारते हैं तो उसके अलग फीलिंग्स होती हैं, आप उसको प्यार करते हैं, लाड करते हैं तो उसके अलग फीलिंग्स। ये फील करना, सोचना या किसी चीज़ का इंतखाब करना, ये अमूमन या बहुत सारे जानवरों में भी ये जो खासियत पाई जाती है। तो ये जो है, जो खासियत है हमारे पास किसी चीज़ के बारे में सोचने की या गहरी सोच रखने की, या ये चीज़ें थी मैंने इसके अंदर से ये वाला काम किया तो मेरे पास बहुत अक्ल और दानाई है, या मुझे पहले से फील हो जाता है। तो ये जो सेंसेस होते हैं इस तरह की, ये जानवरों में कई बार इंसानों से ज़्यादा होते हैं, तो जानवरों में भी। तीसरी चीज़, स्पिरिट, रूह जो है यही आपकी हकीकत है। आपकी हकीकत ना तो बदन है, क्योंकि वो एक टेंट है, एक खैमा है, एक आर्जी मकान या मकाम है जहां आप रह रहे हैं, एक दिन आप उसको छोड़ देंगे। सोल, जान, जिसके अंदर ये चीज़ें हैं, सोचने की या इंतखाब या चूज़ करने की या फील या एहसास करने की, ये कोई इतनी बड़ी बात नहीं है, जानवरों में भी होती हैं। तीसरी चीज़ क्या है? वो है स्पिरिट, यानी रूह, जो हकीकतन आप हैं। आपकी जो खासियत या आपकी जो शनाख्त है वो क्या है? वो है रूह। यही आपकी आइडेंटिटी और आपकी शनाख्त है। और यही चीज़
یہ جو روح ہے یہ آپ کو دوسروں سے الگ کرتی ہے، جانوروں سے الگ کرتی ہے. جانوروں کا جو کنگڈم ورلڈ ہے، جو ان کی جو کنگڈم ہے، یا ان کا جو ان چیزوں سے الگ کرتی، سیپریٹ کر دیتی. اور ان میں سے بھی ایک آپ کو یہ جو اسپرٹ ہے یہ جانوروں سے سیپریٹ کر دیتی ہے کہ آپ ان جیسے نہیں، الگ ہیں. طویل اس میں نہیں آ رہا. آپ دیکھیں پوری دنیا کے جتنے جاندار چیزیں خدا نے بنائی وہ کہا اور وہ بن گئی، اور زندہ بنی ہے مردہ. زندہ بنی، خدا نے کہا چرند پرند مچھلیاں، جو بھی چیزیں جاندار چیزیں جتنی بھی خدا نے صرف کہا اور وہ بن گئی. لیکن جب انسان کو بنایا تو کیسے کہا اور وہ بن گیا؟ نہیں، انسان کو خدا نے اپنے ہاتھوں سے بنایا. مٹی لی اور مٹی کو اپنے ہاتھوں سے گوندا اور بنایا، اور اس کے بعد زندہ بنایا، مردہ بنایا. مردہ بنایا، انسان مردہ تھا، اور اس کے بعد اس کے نتنوں میں زندگی کا دم پھونکا. زندگی کا دم. زندگی کون ہے؟ خداوند یسوع مسیح کہتے ہیں راہ، حق اور زندگی تو میں ہوں. سشیل ڈینیل ہمارے ساتھ ہیں. گاڈ بلیس یو بیٹا، ویلکم. زندگی کا دم مردہ انسان کے اندر خدا نے زندگی کا دم یعنی یسوع کا دم اس کے نتنوں میں ڈالا، تو وہ جیتی جان ہوا، اس کی جان میں جان آئی. تو یہ جو جتنے جانور ہیں وہ خدا نے بنائے ہی زندہ، جن کے اندر بدن اور جان تھی اور ہے. لیکن انسان کو بنایا ہے مردہ، اس کا بدن بنایا اور اس کے اندر خدا نے زندگی کا دم پھونکا، تو اس کے اندر جان سے. یہی چیز انسان کو جانوروں سے سیپریٹ یا علیحدہ کرتی ہے. کیا ہمیں اس بدن کا خیال رکھنا چاہیے؟ بدن خدا کی طرف سے تحفہ ہے، آپ نے اپنی طرف سے تو کمایا نہیں یا بنایا. بدن کا خیال رکھنا چاہیے. کیا ہم اپنے سوچ کا، اپنے احساسات کا، اپنی فیلنگز کا جو ہے، سول جو کرتی ہے، فیل کرتی ہے، سوچتی ہے اور کسی چیز میں انتخاب کرتی ہے، اس چیز میں خیال رکھنا چاہیے؟ بالکل رکھنا چاہیے. خدا نے ہمیں مسیح کی عقل ہے، اور اس مسیح کی عقل کے وسیلہ سے ہمیں اپنے انتخاب میں، ہمیں اپنی سوچ میں اور اپنی احساسات میں، جو بھی ہمارے ساتھ ایونٹس ہوتے ہیں، ہماری زندگی میں الگ الگ کریکٹرز آتے ہیں، ہمارے ساتھ الگ الگ باتیں ہوتی ہیں، کوئی ہمیں کچھ کہہ جاتا ہے، ہم کسی کو کچھ کہہ جاتے ہیں، سچویشنز ایسے آ جاتی ہیں، ان فیلنگس کو ہمیں خدا کی عقل سے جو ہمیں ہے، مسیح کی عقل، اس سے ہی ہینڈل کرنا چاہیے. کیونکہ اصل چیز ہماری حقیقت کیا ہے کہ ہم کیا ہے؟ اسپرٹ ہیں، روح ہیں، اور اس روح کے وسیلے سے ہمیں اس بدن کو اور اپنی اس جان کو آپریٹ یا اس تناظر میں دیکھنا چاہیے. یہ کوئی ایسی چیز نہیں کہ آپ اس سے ایسا کر لیتے ہیں، اس سے ایسا کر لیتے ہیں. جب آپ یہ جان جاتے ہیں کہ آپ کون ہیں، کس قبیلے سے ہیں، کس جگہ سے ہیں. سیرش سارون بھی ہمارے ساتھ ہے. گاڈ بلیس یو بیٹا. انیتا بھی ہمارے ساتھ ہیں. انیتا ڈینیل، گاڈ بلیس یو. آپ لوگوں کا بہت بہت شکریہ، آپ نے جوائن کیا مجھے. جب آپ اپنی حقیقت جان جاتے ہیں کہ آپ کون ہیں اور مجھے کس طرح سے ٹریٹ کرنا ہے، تو آپ کر سکتے ہیں. کیسے آپ کے رویوں میں، آپ کے اس میں فرق آتا ہے. میں آپ کو بتاؤں، آپ کسی جگہ کام کرتے ہیں، سپوز کسی آفس میں، کسی اسکول میں، کسی جگہ کام کریں. آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میں یہاں پر ایگزامپل دے رہا ہوں، جیسے آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میں یہاں پر اس اسکول میں کینٹین چلاتا ہوں. تو آپ کو پتہ ہے کہ اس ٹائم پہ میں نے کھولنا ہے، اس ٹائم پہ بند کرنی کینٹین، ایسے بیچنا ہے. ایسے آپ کو پتہ ہے کہ میں کینٹین والا نہیں، میں یہاں پہ اکاؤنٹس ڈپارٹمنٹ میں ہوں، میں اسکول کی فیسوں کا اور یہ ساری چیزوں کا انتظام کرتا ہوں. تو آپ کو اس طریقے سے آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میں یہاں پہ ٹیچر ہوں، تو آپ کو اس طریقے سے آپ کا رویہ ہوتا ہے بچوں کے ساتھ، اسٹوڈنٹس کے، ٹیچرس کے ساتھ، پیرنٹس کے ساتھ. آپ کو پتہ ہوتا ہے کہ میں اس اسکول کا پرنسپل یا ہیڈ ہوں میں، تو آپ کا رویہ اسی طریقے سے. آپ ہیں انسان ہی، لیکن آپ کی شناخت یا آپ کا ڈیزگنیشن آپ کو بتا دیتا ہے کہ آپ کو کس طریقے سے چیزوں کو دیکھنا ہے. اگر ایک اسکول کا ٹیچر ہے یا ایک آفس کے اندر کوئی کلرک ہے،
اور اس آفس کا پنکھا خراب ہو گیا ہے یا لائٹ خراب ہو گئی تو اس کی بلا سے بولے گا کمپنی جانے کمپنی. لیکن اگر آپ اس کے مالک ہیں, وہاں کے ایڈمنسٹریٹر ہیں, وہاں کے مینیجر ہیں, تو آپ کی سوچ ڈفرینٹ ہوگی. جب آپ جان جاتے ہیں کہ آپ صرف انسان ہیں, ہمیں کیا فرق پڑتا ہے, یہ ہے وہ ہے, ایسے ہو, تو آپ کی سوچ ویسی ہوگی. جب آپ یہ جان جاتے ہیں کہ آپ ہیں کون, آپ خدا کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں, آپ یہودا کے قبیلے کے ببر کے گروپ میں سے ہیں, جیسا مسیح کہتا ہے جیسا میں ہوں ویسے ہی تم ہو. آپ اپنی حقیقت جان جاتے ہیں کہ آپ کی شناخت بدن نہیں, آپ کی شناخت یہ اسپرٹ نہیں کہ یہ سول نہیں کہ آپ یہاں یہ چیزیں سونگ لیتے ہیں, یہ چیزیں سمجھ لیتے ہیں, یہ اسمیل کر لیتے ہیں, یا ان چیزوں کو ان طریقوں سے دیکھ لیتے ہیں. جب آپ یہ حقیقت جان جاتے ہیں کہ آپ اسپرٹ ہیں, آپ روح ہیں. اور کون سی روح؟ خدا نے آپ کے انسان کے نتھروں میں جو زندگی کے دم بخشا, مسیح کی روح. تو آپ کا سوچنے کا انداز, دیکھنے کا انداز, سمجھنے کا انداز اور چیزوں کو پھر ہینڈل یا ٹیکل کرنے کا انداز بھی آٹومیٹکلی چینج ہو جاتا ہے. کب؟ جب آپ جان جاتے ہیں کہ آپ ہیں کون. کیا یہ کام آپ کے لیے روا ہے؟ کیا آپ کو یہ کام کرنا چاہیے؟ کیا آپ کو اس چیز کو درگزر کر دینا چاہیے؟ کیا آپ کو اس چیز کے بارے میں سوچنا چاہیے؟ کیا آپ کو اس چیز کے بارے میں کچھ کرنا چاہیے؟ جب آپ اپنی حقیقت جان جاتے ہیں تو آپ اسی طرح سے کام کرنا شروع کر دیتے ہیں. میرے ساتھ حوالہ نکالیے گا پہلا کرنتھیوں اور اس کا 6واں باب اور اس کی 17ویں آیت. پہلا کرنتھیوں اور اس کا 6واں باب اور اس کی 17ویں آیت. کلام مقدس میں لکھا ہے, اور جو خداوند کی صحبت میں رہتا ہے. صحبت کا مطلب یہ ہوتا ہے ایک ہو جانا. صحبت کا مطلب صرف یہ نہیں ہوتا کہ کسی کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے, کھانا پینا. ایک ہو جانا, صحبت, کسی کے ساتھ صحبت رکھنا, روح جاں بدن کا ایک ہو جانے کا مطلب ہوتا ہے صحبت رکھنا. کہتے ہیں اس کی تو صحبت ہی خراب ہے. صحبت کا مطلب صرف غلط مطلب اس کا نتیجہ یا وہ نکالتے ہیں کہ ان لوگوں میں اٹھتا بیٹھتا ہے یا ان لوگوں میں کھاتا ہے. صحبت کا مطلب ہونا ایک ہو جانا. ٹھیک ہے, جیسے میاں بیوی کا ایک دوسرے سے صحبت رکھتے ہیں, یعنی ان کی جان, روح اور بدنی طور پر جسمانی طور پر بھی ایک ہو جانا. تو یہاں پر لکھا ہے کہ اور جو خداوند کی صحبت میں رہتا ہے, یعنی روح, جان, بدن تینوں خداوند یسوع مسیح کے ساتھ جڑ جاتے ہیں. اور یہ آپ کے وسیلے سے نہیں, یہ خداوند نے ایسا کیا ہے. جب خداوند نے آپ کو چنا, خداوند نے آپ کو بیٹے اور بیٹیاں بنایا, خداوند نے آپ کے ساتھ ریلیشن کو ایک کیا, یہ خداوند کی طرف سے. تو اس چیز کا اقرار کرنا, اس چیز کو جاننا. لوگ آج تک جانتے ہی نہیں ہیں, پتہ نہیں خدا کیا کرے گا, ہمارا بھی ہے خدا یا نہیں ہے, یہ لوگ اچھے لوگ ہیں, ہم برے لوگ ہیں, ہم تو گنہگار ہیں, اس طرح سے چلے آئیں, گناہوں کا اقرار کریں. لوگ اپنے آپ کو خود ہی خدا سے سیپریٹ کرتے ہیں اور اپنے آپ کو گنہگار سمجھتے ہیں اور اپنے آپ کو خدا سے دور سمجھتے ہیں. اور کبھی کسی کو کہیں گے ہمارے لیے دعا کر, کبھی کسی کو کہیں گے ہمارے لیے دعا کر, کبھی کسی پادری کو کہیں گے, کبھی کسی سینٹ کو کہیں گے, سینٹ پیٹر کو, پال کو, یا میری مریم کو, یا جوزف کو, یا کس کو. تو یہ اس طرح کے لوگوں نے اپنے اپنے طریقے بنائے ہوئے ہیں. لوگوں نے الگ الگ دکانیں چلا رہے ہیں, چمکا رہے ہیں, اور اتنے سالوں سے چل رہی. جبکہ آپ خداوند یسوع مسیح کے ساتھ روح, جان اور بدنی طور پر بھی ایک ہو چکے ہیں. اور یہ کہہ رہے ہیں اور جو خداوند کی صحبت میں رہتا ہے وہ اس کے ساتھ ایک روح ہوتا ہے. ایک روح, یعنی خدا کی اور آپ کی روح بھی دو الگ الگ نہیں بلکہ ایک روح. کتنی پاورفل ورڈز ہے. ڈپینڈ کرتا ہے کہ آپ اس پر بلیو کرتے ہیں یا نہیں کرتے, آپ اس پر یقین رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے, آپ اس کو سمجھتے ہیں نہیں سمجھتے, آپ اس کو مانتے ہیں یا نہیں مانتے. بائبل کہہ رہی ہے, پہلا کرنتھیوں اس کا 6واں باب اور اس کی 17ویں آیت میں لکھا ہے, اور جو خداوند کی صحبت میں رہتا ہے. اور خداوند نے آپ کو اپنی صحبت میں رکھا ہوا ہے. آپ یہ جانتے نہیں, آپ یہ مانتے نہیں,
یعنی آج سے تقریباً 2000 سال پہلے یسوع نے آپ کے گناہوں کا کفارہ دے دیا ہوا ہے، اور آج بھی لوگ چرچز میں جا کہتے ہیں آئیے ہم گناہوں کا اقرار کریں. ریڈیکولس، کتنی بری اور توہین امیز بات ہے. اور گیت گاتے ہیں آ روا، اور کہیں گے ہمیں پاک کر، ہمیں صاف کر. تو خداوند یسوع مسیح نے صلیب پر کیا کیا تھا؟ میرا سوال ہے، کیا کیا تھا؟ ایک فلم دکھائی تھی، مذاق کیا تھا، ایک سٹوری سنائی تھی؟ یہ حقیقت ہے جو خداوند یسوع مسیح نے آپ کے ملی کر دیا ہوا. آپ کا اور میرا کام ہے اس پر بلیو کرنا، اس پر یقین رکھنا کہ میں پاک ہوں، میں صاف ہوں. ہاں یسوع، تو نے مجھے پاک کیا ہے، تو نے مجھے صاف کیا ہے، تو نے مجھ سے پیار کیا ہے، تو نے میرے لیے جان دی ہے. اس چیز کا اقرار کرنا آپ کو اور میرا کام ہے. کہہ رہا ہے اس کے ساتھ ایک روح ہوتا ہے. کس کے ساتھ؟ خداوند کے ساتھ ایک روح. کمال کی ورس میرے نزدیک، کمال کی. کیا ہم خدا ہیں؟ ہر کس نے یہ رتبہ، یہ درجہ خدا نے ہمیں دیا کہ اپنی روح میں، اپنے اس کام میں خدا نے ہمیں شریک کیا ہے. ہم خدا نہیں ہیں، لیکن خدا نے ہمیں اپنے جیسا بنایا. خدا جب انسان کو بناتا تھا کہتا آؤ ہم انسان کو اپنی مانند، اپنی شبیہ پر بنائیں. یہ پیدائش میں لکھا ہے، اپنے جیسا ہی بنایا خدا نے ہمیں. کیا ہمیں اس بات پر فخر ہونا چاہیے؟ کوئی بری بات نہیں ہے اگر آپ اس بات پر فخر کرتے ہیں کہ ہاں میں خدا جیسا ہوں، یا خدا نے مجھے اپنے جیسا بنایا، خدا نے مجھے اشرف المخلوقات بنایا، خدا نے مجھے عظیم بنایا، خدا نے میرے لیے سب ایسے ایسے کام کیے. خدا کے نام کو عزت و جلال دینا اچھی بات ہے، بری بات نہیں. ہم خدا کی اسپرٹ میں شریک ہیں، خدا باپ کی اس اسپرٹ میں، اس روح میں شریک ہیں یسوع مسیح کے وسیلے سے. روح پاک کے وسیلے سے، مسیح میں. یہ آسان بات کر رہا ہوں. خدا باپ میں ہم شریک ہیں یسوع مسیح کے وسیلے سے، یا خدا باپ میں ہم شریک ہیں یسوع مسیح میں روح القدس کے وسیلے سے. یہ بہتر ہے کی بات چرچ ٹرم ہے سمجھنے بات. خدا باپ میں یا خدا باپ کے ساتھ ہم شریک ہیں یسوع میں، مسیح میں. جیسے آپ اور میں بہن بھائی ہیں کس میں؟ مسیح میں. تو خدا باپ میں ہم شریک ہیں یسوع میں روح القدس کے وسیلے سے، کیونکہ ہماری حقیقت ایک اسپرٹ ہے، اور روح اس اسپرٹ کے وسیلے سے یسوع مسیح میں ہم خدا باپ میں ایک ہیں. ہم خدا کے پارٹ ٹیکرز ہیں، ہم اس کے کام میں شریک ہیں. بائبل مقدس میں حوالہ ہے 2 پطرس اور اس کا پہلا باب، آخری والا شیئر کر رہا ہوں، اس کے ساتھ وائنڈ اپ کریں. اگلے سنڈے پھر اس میں اس اور روشن ڈالیں گے. 2 پطرس اور اس کا پہلا باب اور اس کی 4 آیت. 2 پطرس پالوس رسول کا خط، 2 پطرس اور اس کا پہلا باب اور اس کی 4 آیت میں کہا جن کے باعث اس نے ہم سے قیمتی اور نہایت بڑے وعدے کیے، جس کے باعث اس نے ہم سے قیمتی اور نہایت بڑے وعدے کیے، تاکہ ان کے وسیلے سے تم اس خرابی سے چھوٹ کر جو دنیا میں بری خواہش کے سبب سے ہے، ذات الہی میں شریک ہو جاؤ. یہ خدا نے یہ سارا کام، یہ سارا پروسیس، یہ سارا قربانی کا کام، یہ دکھوں کا کام، اس دنیا میں آنے کا کام، یہ سارا جو کام ہے کس لیے کیا؟ تاکہ اس دنیا کی خواہش سے چھوٹ کر، ان خرابیوں سے چھوٹ کر ذات الہی میں شریک ہو جاؤ. اس میں الہی ذات، خدا باپ کی، یہوہ کی اس ذات میں شریک ہو جائے. بس اسی باعث تم اپنی طرف سے کمال کوشش کر کے اپنے ایمان پر
नेकी और नेकी पर मार्फत, कमाल कोशिश कर कर नेकी और नेकी पर मार्फत और मार्फत पर परहेजगारी और परहेजगारी पर सब्र और सब्र पर दीनदारी और दीनदारी पर बरादराना उल्फत और बरादराना उल्फत पर मोहब्बत बढ़ाओ। एंड बॉटम लाइन, एंड ऑफ द स्टोरी, मोहब्बत को बढ़ाओ। मोहब्बत क्या है? खुदा, खुदा को बढ़ाओ, एक दूसरे के साथ बांटो, शेयर करो। सब्र से, बरादराना भाइयों जैसी, बहन भाइयों जैसी मोहब्बत रखकर क्या करो? उल्फत का मतलब ही मोहब्बत, उस उल्फत में उस जो आपके एहसासात हैं, जो सोल जो है आप क्या करता है? एहसास करता है। सोल क्या करता है? फील करता है। सोल क्या करता है? मनसूबा बंदी करता है। सोल क्या करता है? जहन को इस्तेमाल करता है। उस सोल को मोहब्बत के वसीले से बढ़ाओ। यानी आपकी सोचें वैसी होनी चाहिए, आपकी फीलिंग्स वैसी होनी चाहिए, आपके एहसासात, आपके प्लान्स वैसे होने चाहिए। बदन क्या करता है? बदन छूता है, बदन देखता है, बदन सुनता है, बदन बोलता है, चखता है। तो आपका सुनना, देखना, समझना यीशु मसीह में इस ज़ात इलाही में शरीक हो जाने के वसीले से वैसा ही हो। आपका बोलना मोहब्बत हो, आपका देखना मोहब्बत हो, आपका सुनना मोहब्बत हो। जिस चीज़ के अंदर आपको खुद एहसास हो जाएगा कि आप मोहब्बत की बात कर रहे हैं या कड़वी बात कर रहे हैं, आप लड़ाई की बात कर रहे हैं, झगड़े की बात कर रहे हैं, या आप खुशी की बात कर रहे हैं, आप किसी को जोड़ने की बात कर रहे हैं या एक दूसरे से तोड़ने की बात कर रहे हैं। जब आप ये जान जाते हैं कि मैं हूँ कौन, मैं यीशु का बेटा और बेटी हूँ, और मेरी हकीकत है कि मैं एक स्पिरिट हूँ, और कौन सी स्पिरिट? वो ज़ात इलाही की स्पिरिट में मैं शरीक हूँ। तो आपका बोलना, आपका देखना, आपका छूना, आपका समझना, आपके आपके एक्शंस चेंज हो जाते हैं, क्योंकि आप ये जान जाते हो कि ये मेरा काम है, ये मेरा काम नहीं है। एक कंपनी का, जो ये नहीं कह रहा कि कोई काम छोटा या बुरा होता है, कंपनी का सीईओ होता है या डायरेक्टर होता है या मैनेजर होता है, और उसको सुबह सुबह ऑफिस में जाकर झाड़ू उठाकर ऑफिस साफ करने शुरू नहीं कर देता, या पोछा लेकर डेस्क साफ करने शुरू कर देता। उसको पता है कि मेरा काम नहीं, मेरा काम दूसरा। उसकी एक साइन से, उसके एक फ़ोन से लोगों की तनख्वाहें रुक जाती हैं, लोगों की तनख्वाहें रिलीज़ हो जाती हैं, प्रोजेक्ट्स फैलते हैं, प्रोजेक्ट्स ख़त्म हो जाते हैं। उसका काम वहाँ पे सफाई का नहीं, या एक डायरेक्टर या मैनेजर या आता है किसी ऑफिस में और आके वो किचन में जाके अपने लिए चाय बनाना नहीं शुरू कर देता है, या लोगों को टेबलों पे जा के चाय नहीं देता। उसको पता है मैं यहाँ पे पीएन नहीं हूँ, मैं यहाँ पे कौन हूँ। अनफॉर्चुनेटली हमारे मसीही लोग, जिनको पता है कि वो किस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं, वो किस के बेटे और बेटी हैं, वो गीत भी गाएंगे, शेर बब्बर और यहोवा के बेटे और बेटी हैं, और वो शेरों के उस कबीले से ताल्लुक़ रखते हैं, और हरकतें वो बंदरों वाली, गधों वाली, बिल्लियों वाली, कुत्तों वाली करते हैं। सॉरी, जो आपकी शिनाख्त है वही आप काम करें, जो आप हैं। ये आपकी शिनाख्त नहीं है जो आप, बहुत सारे लोग, मैं आपकी सिर्फ बात नहीं कर रहा, जो आप ये काम कर रहे हैं, किसी की गीबत करना, किसी की बुराई करना, किसी की टांग खींचना, किसी के रास्ते में रुकावट डालना, किसी को अलग तरीके से सुनना। ये मैंने आपको बताया कि आपकी हकीकत सोल नहीं है, सोल का ये काम है। आपकी हकीकत बदन नहीं है, बदन का काम है। लेकिन उस सोल का और उस बदन का ख्याल रखना भी आपका काम है, क्योंकि आप हैं स्पिरिट, और यही आपकी हकीकत है। और उसका ख्याल आप कैसे रख सकते हैं? जब आप ये जान जाते हो, जब आपको पता हो कि आप हैं कौन, लिहाजा इसका ख्याल रखना भी आपका काम है। यू आर अ पार्टेकर डिवाइन नेचर, उस इलाही नेचर के आप पार्टनर्स हैं। और बहुत सारी बातें, मेरे ख्याल में इसको
अगले संडे लेके जाएंगे, लंबी हो जाएगी बात, मैंने खुद भी जाना है। लेकिन मेरे अजीज़ों, मेरे कहने का मकसद, समझाने का मकसद, बताने का मकसद ये था कि आप ये जानें कि आप उस ज़ात इलाही की उस रूह में शरीक हैं। तफस्सुर हमारे साथ हैं। गॉड ब्लेस यू बेटा जी, बहुत खुशी हुई आपने भी ज्वाइन किया। अपने आप को जाने कि आप कौन हैं। आप एक स्पिरिट हैं, आपके पास एक सोल है, एक जान है, और आप इस बदन में रहते हैं, और आपका बदन आपके स्पिरिट को इस्तेमाल नहीं कर सकता, ना उसको करने दें। और आपकी जो जान है, जो जो सोच सकती है और चूज़ कर सकती है, इंतखाब कर सकती है चीज़ों में, उसको भी अपनी रूह पर और अपने बदन पर डोमिनेट मत होने दें। आपकी जो स्पिरिट है, जो आपकी हकीकत है, वही डोमिनेट करे आपकी ज़िंदगी में, आपके इस बदन में। रूह के मुताबिक अपनी ज़िंदगी को जिए, अपने इस बदन को, अपने इस सारे जो आपके पास वाइटल्स हैं, सूंघने के, देखने के, चखने के, बोलने के, सुनने के, इन सारी चीज़ों का इंतखाब रूह के मुताबिक करें। मैं नहीं कह रहा कि ये कोई लड़ाई है, ये जंग है, जिस तरह से लोग टीच करते हैं या प्रीच करते हैं। बहन पूनम भी हमारे साथ हैं, गॉड ब्लेस यू बहन, आपने ज्वाइन किया हमें। और ये आप हर वक्त यही सोचते रहे कि अब ये वाला करना है, ये नहीं करना है, ऐसे करना है, ऐसे नहीं करना है। ये आपका लाइफस्टाइल बन जाता है जब आप ये जान जाते हैं आप कौन है। और उस बात पर यकीन रखना भी बहुत ज़रूरी है कि आप कौन है। जब तक आप ये यकीन नहीं रखते तो आपको पता नहीं लगता कि आप कौन है। यकीन रखें मेरे अजीज़ों बाइबल मुकद्दस पर कि वो आपको क्या बताती है। डिपेंड करता है आप उसको किस एंगल से पढ़ते हैं। अगर आप उसको शरीयत के चश्मा लगा के पढ़ेंगे तो सारी उम्र यही दुआ करते रहेंगे कि खुदा मुझे पाक कर। लेकिन अगर आप मसीह की आंख से, फजल की आंख से देखेंगे तो आपको अंदाज़ा होगा कि आपको तो मसीह ने अपने में शरीक कर लिया हुआ है, आप मसीह में एक हो चुके हुए हैं। तब आपको अंदाज़ा होता है कि अब आपने वैसे ही काम करने हैं जैसे मसीह ने किए, और आपका रवैया, आपकी सोच, आपकी समझ सब तब्दील हो जाती है। तो लिहाजा स्टैंड ने उस बात का यकीन करें कि आप पाक हैं, आप साफ हैं, आप मुकद्दस हैं, आप अलग किए हुए हैं, आप खुदा के बेटे और बेटी हैं, आप खुदा यीशु मसीह की दुल्हन हैं। और इस दुनिया के लिए, अपने ख़ानदान के लिए, अपने बहन भाइयों के लिए, एक्सटेंडेड फैमिली के लिए, पड़ोसियों के लिए, अजीज़ों के लिए, अपने शहर, अपने मुल्क के लिए, इस दुनिया के लिए बाइस बरकत है। आप जैसा कहेंगे वैसा हो जाएगा, आप जैसा चाहेंगे वैसा हो जाएगा। ईमान रखें, क्योंकि इस खुदा की सारी पावर्स, उसकी बरकत खुदा ने आपको दी हुई है। इस्तेमाल करें इन चीज़ों का। आप देखें कितने अजीब, बड़े और मौजज़ाती काम आपकी ज़िंदगी में होंगे, क्योंकि आप खुदा ने ये सारी पावर्स आपको दी हुई। इस्तेमाल करें इन चीज़ों का, और अपने लिए और अपनी फैमिली के लिए बाइस बरकत ठहरे, क्योंकि वो आप हैं, ना कि बाइस अफसोस और हर वक्त उस तरफ जा रहा। खुश रहें, बहुत ज़बरदस्त है खुदा की अजीम क्रिएशन, अजीम स्पीशीज, बेहतरीन, ब्लेसिंग। आप बहुत ब्लेसड हैं, मुकद्दस है, पाक है, साफ है, बहुत खूबसूरत है, बहुत अच्छे हैं। यकीन करें इस बात का और खुश रहें। अगले संडे मिलते हैं अजीज़ों। आज के लिए इतना बहुत। गॉड ब्लेस यू एंड लव यू ऑल। सी यू नेक्स्ट संडे। हमारे साथ बहुत सारे लोग हैं, कुछ लोग मेरे पास आ रहे होते हैं, कुछ नहीं आ रहे होते हैं। आई एम सॉरी अगर किसी का मैं नाम नहीं ले पाता। बहरहाल इस काल है हमारे साथ। और गॉड ब्लेस यू जी, बाय बाय, सी यू नेक्स्ट संडे।